شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے، اٹھائی حسین نے، حسینیوں کہہ دو یا حسین۔ ایسے نئی زندگی کے ساتھ میں اپنے رنگ میں آ رہا ہوں بڑے بھائی کی دعائیں لیتے ہوئے۔ شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے، اٹھائی حسین نے، شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے، شمشیر کربلا اٹھائی حسین نے، عظمت نبی کے دیکھ بچائی حسین نے، بچائی حسین نے، شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے۔ ایسا لگا کہ آ گئے میدان میں علی۔ اگر میں یہ شعر اڑیسہ میں پڑھتا تو اب تک ہنگامہ ہو جاتا، لیکن کلکتہ میں لوگ خاموش ہیں، میں دیکھ کے جا رہا ہوں۔ ایسا لگا، ایسا لگا کہ آ گئے میدان میں علی، ایسا لگا کہ آ گئے، جب رن میں زلف کا چلائی حسین نے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، یادِ حسین کانفرنس، یادِ حسین کانفرنس، جناب شہنواز حسان۔ حسین نے جنت سے لا کے سوئے جہنم سے کھینچ کر، جنت سے لا کے سوئے جہنم سے کھینچ کر، جنت سے لا کے سوئے جہنم سے کھینچ کر، جنت سے لا کے سوئے جہنم سے کھینچ کر، قسمت جناب حور کی جگائی حسین نے، حسین نے۔ یہ شہید اعظم کی محفل ہے۔ ایک شعر میں آخری شعر پڑھتا ہوں، سنیے۔ ایک انقلاب آ گیا میدان جنگ میں، ایک انقلاب آ گیا میدان جنگ میں، ایک انقلاب آ گیا میدان جنگ میں، اکبر کو جب زبان چسائی حسین نے، آپ کے مزاج کے مطابق ایک بند پڑھتا ہوں۔ اسد بھائی، ان لوگ کیا چاہتے ہیں دیکھیے۔ مائک والے کا جواب نہیں کہ میں پڑھ رہا ہوں، مجھے احساس نہیں کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں، مجھے احساس ہی نہیں، بالکل تکلیف نہیں، اللہ سلامت رکھے۔ مائک والے آپ کیا چاہتے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں، بس ایک بند پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔